अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन प्रोग्राम आपकी आवाज़ अब्दुल क़य्यूम साहब स्वीडन से हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। जी, वालेकुम सलाम जी, मुबारक। सर ये बताइए कि ये जज जो कुछ कर रहे हैं, इमरान खान के बारे में आपके इल्म में है कि कोई फ़ैसला आता है तो दोबारा नया केस शुरू हो जाता है, कब तक ये ड्रामा चलेगा आपकी नज़र में? देखिए ना, जब तक ये आपके दुश्मन पाकिस्तान में बैठे हुए हैं, ये इन्होंने प्लानिंग की हुई है ना कि इमरान को नहीं आने देना हमने। ये 9 मई का ड्रामा था एक बहुत बड़ा, जो सारी दुनिया पहचान गई है, नालायक लोग नहीं है। अगर ये कोर्ट में चलेगा तो एक ही सवाल आएगा कि किधर थी वो तुम्हारी वो प्रोटेक्टिव जो सारे मेजर्स थे। अभी ये इसके पीछे लगे ना, ये बंदा पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करने लगा है। 75 साल के बाद कोई बंदा दलेर उठा है जो इस माफिया के खिलाफ बोल रहा है, पाकिस्तानी को हकूक के बारे में बोल रहा है, पाकिस्तान को आगे ले जाने के लिए बोल रहा है। ये पहला बंदा है जो दलेरी के साथ बातें की, इसने की, इसके खिलाफ इनको कत्ल करने की कोशिश की गई, कत्ल हो जाता। 9 मई वाला चक्कर चलाया, मार कुटाई की, अभी जेल में डाला हुआ है। कोई कसूर नहीं है इसका, सिर्फ उन्होंने इसको खत्म करना है किस तरीके से। लेकिन मुबारक साहब एक चीज याद रखें, हमने बहुत दफा रिपीट किया है कि अल्लाह ताला जब किसी इंसान को बचाता है या उसको इज्जत देना चाहता है या उसके हाथ से अपने कौम, अपने मुल्क या किसी मुल्क की बेहतरी करना चाहता है तो उसको खुद बचाता है। जो मर्जी कर लें, और वो भी इतना दिलेर आदमी है, उसने ऐलान किया कि जो मर्जी कर लो, ना तो मैं तुम्हारे सामने मैं झुकूंगा और ना अपनी बातें जो मैं कर रहा हूँ कौम के लिए, मुल्क के लिए, वो मैं उससे पीछे हटूंगा। ये इससे ज्यादा और क्या हो सकता है? ये तो हरामखोर मिनटों में भाग गए थे, दुबई वाला, और सऊदीया चले गए, लंदन चले गए। ये सब हरामखोर लोग जो थे किस तरह भागे थे पाकिस्तान से? ये भाग नहीं रहा। तो इंशाल्लाह इसकी अल्लाह मदद करेगा। इसको खत्म करने के लिए वो रोज कोई ना कोई नया केस बनाते जा रहे हैं। अगर सुप्रीम कोर्ट, मैंने जैसे हमने बोला था कि सुप्रीम कोर्ट अगर दिलेर हो जाए, सारे केस इकट्ठे करे और एक ही दफा डिसीजन दे दे कि ये सब जाली मुकदमे हैं, और जिन लोगों ने इसके खिलाफ मुकदमे किए उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए, उनको जुर्माना दिया जाए, उनको जेलों में डाला जाए, ताकि नेक्स्ट टाइम को ऐसी जरूरत न कर सके। और ये अभी जैसे आपको पता है कि आज सुप्रीम कोर्ट ने कुछ एक दो डिसीजन दिए हैं, अच्छे डिसीजन दे रहे हैं वो, और उसके वकील हैं। सबसे बड़ा हमें शुक्रगुजार होना चाहिए कि पाकिस्तान में बेहतरीन वकील इस वक्त इमरान को सपोर्ट कर रहे हैं। बेहतरीन, काबल, वफादार लोग इमरान को सपोर्ट कर रहे हैं और कदम कदम पे उसके मुकदमों को खत्म करवा रहे हैं। तो इंशाल्लाह इमरान अपने मुबारक से ये जीतेगा। ये आप याद रखें, अल्लाह ताला बड़ी ताकत वाला है। वो जब मदद करता है तो वो इसी तरह ही मदद करता है, बंदों के थ्रू ही करता है। तो वो जीतेगा, ये पाकिस्तान जीतेगा। और इंशाल्लाह जो हमारी ये जो इतने अरसे से हम लोग प्रोग्राम कर रहे हैं, ये कौम के लिए, मुल्क के लिए इंशाल्लाह अच्छे दिन आने वाले हैं। सर एक सवाल है, जब इमरान खान ने लाहौर से, इस्लामाबाद से कभी कहीं पेशी पड़ती थी, तो उस वक़्त हम कहते थे कि इमरान खान को खतरा है, सिक्योरिटी प्रॉब्लम है, तो ये हरामखोरों का टोला कहता था कि कोई प्रॉब्लम नहीं। अब ये जज को ले गए जेल में, कहते हुए उसको जनाब सिक्योरिटी का मसला है, 7 लाख फौज है और पुलिस भी है, तो ये किस काम में लगी हुई है ये, अगर एक बंदे को अदालत में पेश नहीं कर सकती तो? वो बात आज सुप्रीम कोर्ट का एक बयान आया ना कि इलेक्शन करवाओ, जो मर्जी हो जाए, तुमने इलेक्शन करवाने 90 डेज के अंदर। और वो 14 मई वाला भी केस उन्होंने रिवाइव किया है कि तुम लोगों ने इलेक्शन नहीं कराए। उस वक्त ये इलेक्शन कमिश्नर कहता था मैं अक्टूबर में करवा दूंगा। उसके बाद अभी जब इलेक्शन नेशनल होने वाले तो तुम किस तरह कहते हैं मैं नहीं करवा सकता? इलेक्शन कराओ, कानून ये कहता है और हम छोड़ेंगे नहीं। अभी ये चीजें मुबारक साहब अभी स्ट्रांग होती जा रही हैं, क्योंकि पूरी कौम आपकी जो है उनको पता लग गया है कि ये 14 पार्टी 15 पार्टी के जो लीडर थे, लीडर क्या थे, वो तो हरामखोर लानती लोग थे। वो उनकी क्या प्लानिंग है, अभी लंदन में छुपे बकवास कर रहे हैं, रेड पासपोर्ट मिले हुए हैं। तो ये आहिस्ता आहिस्ता खत्म हो जाएगा इंशाल्लाह। और वो सबसे बड़ी बात है, वो दिलेर आदमी है, वो डरने वाला नहीं है। उसका जो कजन है न्याजी, उसने बोला कि जो मर्जी कर लो, इस बंदे को तुम जेर नहीं कर सकते, झुका नहीं सकते, ये इतना दिलेर इंसान है। तो बस जब वो भी दिलेर है, आपके वकील भी लड़ रहे हैं बड़ी दिलेरी के साथ, और काबिल वकील लड़ रहे हैं, और कौम भी उसके साथ है। ये अब ना कहे कि जो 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 ये गिदे थी, गिदे
اور ایک سیالکوٹ کی مکار لومڑی، آپ کو پتا ہے کون ہے وہ مکار لومڑی جو اس کے ساتھ فائدے اٹھاتی رہی ہے، بکواس کر رہی تھی کل پرسوں ٹی وی کے اوپر. یہ گدے تھیں، یہ چینی چور کے ساتھ مل گئے تو کچھ نہیں کر پائیں گے. دشمن آپ کا پورا زور لگاتا ہے گرانے کے لیے. اگر اللہ آپ کے ساتھ ہو تو مبارک صاحب کوئی گرا نہیں سکتا. یہ بات کنفرمڈ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو ایک ایک سٹیپ سے نکالتا جا رہا ہے، اور یہ قوم ملک کے لیے ایک نئی خوشخبری آئے گی. جو مرضی کر لیں یہ دشمن اس کے، آپ کو پتہ ہے اسلام میں ایک ہی نبی ہوتا تھا تو پوری دنیا اس کے خلاف ہوتی تھی، لیکن وہی جیتتا تھا کیونکہ اللہ اس کے ساتھ ہوتا تھا. آج بھی عمران کے ساتھ پوری قوم ہے. جو مرضی یہ کر لیں دشمن اس کے، انشاءاللہ مبارک صاحب یہ جیتے گا. لیکن لازمی بات ہے دشمن جب ہزاروں ہوں اور ایک بندہ اکیلا ہو تو وہ رکاوٹیں کھڑی کرتے ہیں. اور سپریم کورٹ یا آپ کے ججز کو سمجھ آ گئی ہے، ابھی وکیل آپ کے ساتھ ملے ہوئے ہیں، پاکستانی قوم آپ کے ساتھ ہے اور اللہ آپ کے ساتھ ہے. سب سے بڑی بات انشاءاللہ مبارک صاحب آپ گھبرائیں نہیں، یہ سب کو ٹھیک ہونے والا ہے. سر وہ الیکشن تو مقبوضہ کشمیر میں بھی ہوتے ہیں. جی ریپیٹ کریں ذرا. میں نے کہا الیکشن تو جو انڈیا کے پاس کشمیر ہے وہاں بھی ہوتے ہیں. یہ مجھے پھر بھی سمجھ نہیں آئی، پتہ نہیں وہ آواز کلیئر نہیں آ رہی. میرا سوال یہ تھا کہ الیکشن تو چلو اگر یہ کروا بھی دیتے ہیں اور وہاں بھی بے ایمانی ہوگی اور پی ٹی آئی کو حصہ نہیں لینے دیں گے تو پھر کیا کریں گے؟ یہ بات آپ صحیح کر رہے ہیں کہ الیکشن کمشنر اور یہ باقی جو دشمن ہے ہمارے، جو پیچھے سے ان کو چھپی کہتے ہیں نا وہ چھپ کے سپورٹ ان کو دے رہے ہیں یا آکسیجن دے رہے ہیں، سب مبارک صاحب یہ یاد رکھیں سب کچھ غائب ہو جائے گا. انشاءاللہ ہر چیز کلیئر ہو جائے گی، اور مجھے پکا یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ ہے اور اللہ تعالیٰ ہماری مدد کرے گا. یہ سب دشمن آپ کے غائب ہو جائیں گے، ان کو عجیب عجیب سزائیں ملیں گی، قدرت کی طرف سے سزائیں ملیں گی. یہ سب بھاگیں گے. یہ اس ملک میں نے آپ کو بولا تھا کہ پھانسیاں لگیں گی لوگوں کو، یہ وقت آنے والا ہے. تو ان کی تمام چالیں، انسان کی سوچ، شیطان کی سوچ اور اللہ کی سوچ علیحدہ ہوتی ہے. وہ اپنی تدبیر کر رہا ہوتا ہے، نیچے سے لوگ اپنی تدبیر کر رہے ہوتے ہیں، جو مرضی کر لیں. تو یہ کچھ بھی نہیں کر پائیں گے. انشاءاللہ یہ پاکستانی قوم جیتے گی. بہت شکریہ سر. ناظرین، امید پہ دنیا قائم ہے، سر بھی اسی امید پہ ہے کہ پاکستان میں حالات بہتر ہوں گے. ہم بھی امید تو اللہ تعالیٰ سے یا ظاہرہ مایوسی بھی گناہ ہے، مگر یہ میں آپ کو بتا دوں کہ عوام بڑی تکلیف میں اس وقت ہے، بہت تکلیف میں ہے عوام، بہت پریشان ہے. آپ اندازہ لگائیں کہ اتنے لوگ پریشان ہیں کہ وہ کسی صورت پاکستان میں رہنا بھی پسند نہیں کرتے. آج بھی میرے کچھ جاننے والے ڈاکٹر تھے، وہ بھی ملک چھوڑنے کے لیے اس وقت بیٹھے ہوئے کہ ہم پاکستان چھوڑ کے کہیں دوسرے ملک چلے جائیں. پاکستان میں رہنا اتنا مشکل ہو گیا کہ لوگ اپنے اخراجات پورے نہیں کر پا رہے. آئے دن نئے سے نئی تکلیف کا اعلان ہوتا ہے. عوام ترس گئی ہے کہ کوئی ایسی خبر آئے جس سے عوام کو ریلیف ملے، مگر عوام کے لیے کوئی خبر نہیں ہے. نہ ہمارے آرمی کے پاس عوام کے لیے کوئی خبر ہے سچی جو خبر ہے، نہ ہماری عدالتوں کے پاس کوئی اچھی خبر ہے، نہ ہمارے کسی ادارے کے پاس عوام کے لیے کوئی اچھی خبر ہے. آئے دن ہم اس دلدل میں پھنستے جا رہے ہیں جہاں سے نکلنا بڑا مشکل ہو رہا ہے. لوگ جو ہے ڈپریشن میں جا رہے ہیں. بے شمار لوگ ہمیں سوالات پوچھتے ہیں. اب میں ایک ہی جواب دوں گا کہ دیکھیں قوم کی حالت اس وقت نہیں بدل رہی جب تک قوم نے خود اپنی حالت نہیں بدلی. اور ہماری قوم کو فکر ہے، یہ نہیں کہ فکر نہیں اپنی حالت بدلنے کی. جب وہ دوسرے ممالک کو دیکھتے خواہش ہوتی ہے، مگر ہمارے مسائل اتنے زیادہ ہیں. دیکھیں میں آپ کو بتاؤں، کون بندہ کہتا ہے کہ میں مر جاؤں؟ کسی کو پورے جسم میں بھی کوئی ایسی بیماری لگی ہو اس کی بھی خواہش ہوتی ہے کہ میں زندہ رہوں. وہ بھی آخری وقت تک جدوجہد کرتا ہے، جنگ لڑتا ہے، حالات سے مقابلہ کرتا ہے، اچھے سے اچھے ڈاکٹر کو دکھاتے ہیں. پاکستان جیسے ملک میں آپ نے دیکھا جائیدادیں بیچ دیتے ہیں لوگ، اپنے جانور بیچ دیتے ہیں، اپنے مکان بیچ دیتے ہیں، زیور بیچ دیتے ہیں کہ کسی طرح اس اپنے پیارے کو بچایا جائے. پھر اللہ کی مرضی ہوتی ہے کہ اگر اس کی زندگی بچنی ہو تو بچ جاتی ہے، ورنہ دیکھ لیں آج پاکستان کی یہی حالت ہے. عوام چاہتی ہے کہ ہم اس دلدل سے باہر نکلیں، ہم اس عذاب الہی سے باہر نکلیں.
مگر عوام کو بھی غور کرنا ہوگا کہ اس مصیبت میں ہم پڑ تو گئے ہیں، مگر کیوں پڑے؟ اپنی غلطیوں سے سیکھنا ہوگا۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ آج ایک بڑا اہم پروگرام تھوڑی دیر تک آ رہا ہے آج ہمارے کے ساتھ، جس میں ایک ایسی شخصیت ہے جس نے کہا کہ نواز شریف ایک گالی ہے۔ جی ہاں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ اور تمام پروگرام دیکھا کریں، اپنے دوستوں کو بھی بتائیں۔ سچ اور حق کے لیے صرف ایک ہی چینل 9 ٹی وی انٹرنیشنل۔ جی ہاں۔